جی السلام علیکم ناظرین آج کا جو ویلاگ ہے یہ دوسرے ویلاگ سے تھوڑا مختلف ہے۔ اس میں میں کیا کرتا ہوں نارملی اپنے ویلاگز میں کہ میں کوئی سی بھی ایک آئٹم آپ کے گھر کی جو کچن فارمیسی ہے اس میں سے ایک آئٹم پکڑ کے اس کی آپ کو افادیتیں بھی بتاتا ہوں، اس کے فائدے نقصان بھی بتاتا ہوں اور طریقہ استعمال بھی بتاتا ہوں۔ لیکن آج والا جو ہے یہ مختلف اس طرح سے ہے کہ اس میں آپ کو مختلف آئٹمز کے بارے میں بتاؤں گا جو آپ کے گھر میں آپ کے سامنے موجود ہوتی ہیں، بآسانی دستیاب ہوتی ہیں اور آپ اس سے بے پناہ فوائد حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس والے ویلاگ کی سب سے خاص چیز یہ ہے کہ اس میں آپ کو ایک ایسا میں کمال نسخہ بتاؤں گا جو ہر بیماری کے لیے اور ہر ایک کے لیے فائدہ مند ہے، کارآمد ہے۔ وہ آپ کو بتاؤں گا، وہ ہر ایک کو اپنے پاس سنبھال کے رکھ لینا چاہیے۔ اور وہ ایسا کمال نسخہ ہے کہ جب کوئی اور دوائی کام نہ کرے، جب باقی سارے علاج فیل ہو جائیں تو آپ نے وہاں پہ یہ نسخوں کی جو ماں ہے نا اس کو آپ نے استعمال کر لینا کرنا۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جہاں باقی سارے علاج فیل ہو جائیں گے وہاں پہ یہ کام کر جائے گا۔ لیکن باری باری اب آپ نوٹ کرتے جائیں۔ پہلا کہ سردیوں کا موسم ہے، نزلہ زکام ہر دوسرے تیسرے بندے کو ہے، اور اگر فوری نہیں بھی ہو رہا تو تھوڑے دنوں بعد پھر کہیں نہ کہیں سے ہو جاتا ہے۔ کیسے بچیں؟ کہ آپ نے 21 دانے کالی مرچوں کے لینے ہیں، 21 دانے کالی مرچوں کے لیں، 1.5 کپ پانی لے لیں اور اس میں یہ 21 دانے ڈال کے اس کو اتنا جوش دیں، ابالیں اتنا کہ 1 کپ رہ جائے۔ اور اس کے بعد اس 1 کپ کو آپ نے دن میں 2 بار پینا ہے، صبح فجر کے بعد اور عصر کے وقت۔ دن میں 2 بار پئیں، 1 ہفتہ پئیں تو انشاءاللہ جو آپ کا نزلے کا ریشہ ہے وہ بھی ختم، بلغم بھی ختم، سینے کا بوجھ بھی ختم اور آپ کی جان چھوٹ جائے گی، آپ سخی ہو جائیں گے۔ بڑی کمال چیز۔ آج کل آپ کو پتا ہے کہ گلے کی خراش بہت زیادہ ہوتی، کھانسی وغیرہ جو ہوتی ہے، تو کیا کرنا ہے کہ دال چینی اور الائچی ایک پانی لے لیں، اس پانی میں تھوڑی دال چینی ڈالیں، 1 انچ کا ٹکڑا ڈال لیں، کوئی 3-4 دانے اس میں چھوٹی الائچی کے ڈالیں، اس پانی کو ابالیں۔ وہ جو گرم گرم پانی ہوگا، بہت تیز گرم بھی نہیں کہ گلا ساڑی نہ جائے، جو قابل برداشت ہو، اس پانی سے غرارے کریں تو آپ دیکھیں کہ انشاءاللہ گلے کی خراش ٹھیک، اور اس کو گلے کی خراش دور کرنے کے لیے جو بار بار آپ کو کھانسنا پڑتا ہے وہ نہیں ہوئے گا اور راحت محسوس کریں گے آپ۔ وہ لوگ جنہیں وامٹنگ ہوتی ہے بہت زیادہ، وہ لوگ جن کو گھر پہ اچانک کسی کو وامٹنگ شروع ہو جائے، آپ کو کوئی اور دوائی آپ نہیں چاہ رہے ہیں، کسی کو ہیضہ سا ہو جائے، تو آپ کیا کریں کہ پودینے کے 6 یا 7 پتے لے لیں اور درمیانی سائز کا جو پیاز ہے اس کا 1/4 حصہ وہ لے کے ان کو اچھی طرح مسلیں، اس طرح مسلیں کہ اس کا جو رس نکلے اس کا 1 چمچ جو ہے وہ مریض کو پلا دیں، تو آپ دیکھیں کہ اسے ایک دم ریلیف مل جائے گا۔ دوسرا ایک اور طریقہ بھی ہے اس کا، وہ یہ ہے کہ آپ نے تازہ پودینہ جو ہے اس کے پتے لینے ہیں اور انار دانہ اس کو اچھی طرح دھو لیں، تھوڑا سا انار دانہ لے لیں، کوئی تھوڑے سے پتے پودینے کے لے لیں اور اس کو منہ میں رکھیں اور منہ میں رکھ کے اسے چبانا شروع کر دیں، اسے اندر پیسیں۔ پیسنے کے بعد اس کا جو رس نکلے گا وہ اندر نگلتے چلے جائیں، لیکن جو پتے اور انار دانہ یہ منہ میں ہی رہنے دیں، اس کو چباتے جائیں، چبا کے آٹا کر لیں، اتنا باریک کر لیں کہ وہ آٹا نما ہو جائے لیکن اس کا رس اندر چلا جائے۔ اب وہ پھوگ سا آپ کے منہ میں رہ جائے گا، اس کو باہر پھونک دیں۔ تو آپ دیکھیں کہ 2 یا 3 دفعہ کرنے سے ہی جو شدید قسم کا ہیضہ ہو، شدید قسم کا ہیضہ، اس میں آپ کو یہ بڑا ریلیف دے گا، اور یہ سارا سال میں کسی بھی وقت جب بھی کبھی ہو آپ یہ آزما کے دیکھیں، آپ کو بڑا فائدہ دے گا جی انشاءاللہ۔ بند گوبھی جو ہے وہ بڑی قیمتی چیز ہے، اس کا سالن جو بواسیر کے مریض ہیں ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے، ان کے لیے یہ بہترین خوراک بھی ہے اور دوا بھی ہے، وہ کھایا کریں۔ جو پستہ ہے یہ بہت اچھی چیز ہے، یہ ضرور کھائیں۔ جو ہارٹ پیشنٹ ہے ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے، یہ انہیں دل کے دورے سے بھی بچائے رکھے گا۔ میٹھے بیر، ابھی آپ کو پتا ہے بیروں کا سیزن آ رہا ہے، یہ جو بیر ہیں اس میں سے جو میٹھے والے ہیں
یہ بڑے کارآمد ہے۔ اس کو آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ بچے جن کے پیٹ میں کیڑے ہوتے ہیں اور پیٹ کے کیڑوں کی وجہ سے ان کی نشو و نما پراپر نہیں ہوتی ہے اور وہ ہر وقت بیمار رہتے ہیں، کیڑے خارج کیسے کرنے ہیں آپ نے، جسم سے نکالنے کیسے ہیں؟ انہیں آپ نے کیا کرنا ہے کہ میٹھے جو بیر ہیں ان کو کچل لیں، ان کا پانی نکالیں، اس کا پانی نکال کے تو 2 چمچ وہ جو رس ہے وہ بچے کو پلا دیں روزانہ 1 دفعہ یا 2 دفعہ میکسیمم، تو آپ پلانا شروع کریں۔ تھوڑے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اس بچے کو صحت بہتر ہونا شروع ہو رہی ہے، اسے پخانے کے ساتھ جو ہے وہ نکلنا شروع ہو جائے گا، کیڑے جو ہے وہ جسم سے خارج ہونا شروع ہو جائیں گے، مرنا شروع ہو جائیں گے اور بچے کی صحت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ وہ جو کیڑے ہی اس کی ساری خوراک کھا جاتے ہیں وہ بچہ کو لگنی شروع ہوگی اور صحت بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ ایک روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بھی کوئی کانٹا چبھتا یا زخم ہو جاتا تو وہ اوپر مہندی بھی لگا دیتے تھے۔ یہ جو مہندی ہوتی ہے تو یہ لگانے سے وہ زخم بھی ٹھیک ہو جاتا اور کانٹا چبھنے وغیرہ کی درد سے بھی راحت مل جاتی تھی۔ جو لوگ طاقت چاہتے ہیں کہ انہیں بڑی طاقت مل جائے وہ کیا کریں کہ وہ بغیر چکنائی والا جو دودھ ہے یعنی لو فیٹ ملک، اس میں 2 کھجوریں اور 2 کیلے شامل کریں اور اس میں 2 کھجوریں ڈالیں، 2 کیلے ڈالیں، اچھی طرح بلینڈ کریں اور اس کو جو ہے اس کو پی لیا کریں دن میں 1 بار۔ اور اگر آپ کو دودھ پسند نہیں ہے تو آپ دہی میں ڈال لیں یہی دونوں چیزیں، 2 کیلے اور 2 کھجوریں، اور وہ آپ کھا لیں، سمودھی بنا کے پی لیں، یہ آپ کو بڑی طاقت دے گا۔ آج کل کے موسم میں ایک اور بھی بڑی اچھی چیز کہ آپ دودھ اور کھجور کا استعمال کریں۔ اس کے بارے میں یہ بھی روایت ہے کہ آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو 2 عمدہ کھانے قرار دیا ہے، دودھ کو اور کھجور کو، تو آپ یہ بھی استعمال کریں، کھجور بھی کھائیں اور دودھ بھی پئیں، یہ آپ کو بڑے فائدے دے گی، بہت سارے فائدے دے گی۔ اگر آپ کا بلڈ پریشر اعتدال پہ نہیں رہتا یا لو رہتا ہے یا ہائی رہتا ہے تو آپ کیا کریں کہ صبح خالی پیٹ 2 جوئے لہسن کے اور 1 چائے کا چمچ شہد کا، اگر آپ یہ صبح خالی پیٹ کھانے کی عادت ڈال لیں تو آپ دیکھیں کہ آپ کا جو بلڈ پریشر ہے نا یہ اعتدال پر آ جائے گا۔ لیکن جو لہسن ہے وہ دیسی والا ہے، اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے۔ اور وہ لوگ جن کا جسم کمزور ہے، جو طاقت چاہتے ہیں، جو صحت مند اور سڈول جسم باڈی بنانا چاہتے ہیں، وہ 10 دانے انجیر کے جو ہے نا وہ کھائیں پانی کے ساتھ چبا چبا کے، تو آپ دیکھیں کہ بہت جلدی ان کا جو جسم ہے وہ بڑا خوبصورت سڈول اور صحت مند ہو جائے گا۔ آج کل آپ کو پتا ہے مٹر بھی آئے ہوئے ہیں، عام مل جاتے ہیں اور بڑی اچھی کوالٹی کے مٹر مل رہے ہیں۔ اب یہ جو مٹر ہیں یہ بھی بڑی قیمتی سبزی ہے، میں اس پہ علیحدہ بھی ایک ویلاگ کروں گا، لیکن میں اس میں بھی میں ذکر کر دوں کہ مٹر جو ہے وہ خون پیدا کرتے ہیں، مٹر قبض کشا ہوتے ہیں، اور جو لاغر پن ہوتا ہے جسم میں لاغری سی آ جاتی ہے یہ اس کو بھی دور کرتے ہیں۔ جن کا جسم بڑا کمزور ہوتا ہے، ناتوان ہوتا ہے، ان کے لیے مٹر بہت فائدہ مند چیز ہے۔ یہ جن کے اعصاب کمزور ہوتے ہیں ان کے لیے بھی مٹر بڑے فائدہ مند ہیں۔ یہ جسم میں پروٹین کی، نشاستے کی، فولاد کی کمی کو دور کرتے ہیں اور ہمارے جگر کو جو ہے یہ طاقت دیتے ہیں مٹر، یہ بڑی فائدہ مند چیز ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے دانے نہیں ہیں، یہ صحت کا خزانہ ہے، یہ اپنی غذا کا لازمی حصہ بنائیں۔ اور یہ جو کشمش ہے یہ بڑی قیمتی چیز ہے، خاص طور پہ اس موسم میں بڑی فائدہ مند ہے۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کشمش کو بڑا پسند فرماتے تھے۔ ایک بار ایک صحابی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش ہوئے اور انہیں کشمش کا تحفہ پیش کیا، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام میں ایک ایک دانہ اس کا تقسیم کیا اور فرمایا کہ یہ کھائیں، یہ بہترین کھانا ہے، یہ تھکن کو دور کرتی ہے، غصے کو ٹھنڈا کرتی ہے، اعصاب کو مضبوط کرتی ہے، چہرے کو نکھارتی ہے اور بلغم کو خارج کرتی ہے یہ کشمش۔ تو جس کے بارے میں آقا دو جہاں یہ فرما رہے ہوں تو پھر آپ سوچیں کہ وہ کتنی قیمتی اور فائدہ مند چیز ہوئے گی۔ یہ کشمش جو ہے یہ قبض کشا بھی ہے، یہ کینسر سے بھی بچاتی ہے، اور جن کا وزن کم ہے ان کا وزن بڑھانے میں یہ بڑی فائدہ مند ہے،
یہ بلڈ پریشر کو اعتدال پر لاتی ہے، آنکھوں کی صحت کے لیے بڑی مفید ہے، دانتوں اور ہڈیوں کے لیے بھی بڑی فائدہ مند ہے، جنسی صحت کو بہتر کرتی ہے، خون کی کمی کو دور کرتی ہے۔ یہ کشمش بڑی فائدہ مند چیز ہے، یہ ضرور کھایا کریں۔ تو اب آ جائیں وہ جو نسخوں کی ماں میں نے آپ کو کہا تھا کہ جہاں پہ باقی سارے علاج فیل ہو جائیں گے، ساری دوائیاں کام کرنا چھوڑ جائیں گی، وہاں پہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے یہ والی دوائی جو ہے یہ ٹوٹکا ضرور کام دے گا، اور یہ ہر بیماری کے لیے کہ آپ کو بڑا فائدہ دے گا۔ کرنا کیا آپ نے؟ 3 چیزیں ہیں اس میں، چھوٹی الائچی، سفید زیرہ اور سنا مکی، 3 اشیاء بس۔ تو آپ نے کرنا کیا ہے کہ سفید زیرے کا، سنا مکی کا اور چھوٹی الائچی کو، ان کو ہم وزن لے لیں، ہم وزن لے کے اس کا پاؤڈر بنا کے اپنے پاس ایک ڈبی میں رکھ لیں، ایئر ٹائٹ جار میں اپنے پاس رکھ لیں، اور دن میں 3 مرتبہ آدھا چائے کا چمچ 1 گلاس پانی کے ساتھ لے لیا کریں۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جس بھی بیماری کے لیے آپ اس کو لیں گے نا، آپ کو یہ فائدہ ہی دے گی، یہ ایسی کمال چیز ہے۔ تو یہ آپ بنا کے اپنے پاس رکھ چھوڑیں، انشاءاللہ آپ کو بڑا فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی آج کے اس ویلاگ سے اپنے میزبان محسن بھٹی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔